السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈیئر کسٹمرز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہیں آپ سب ہوں گے خیریت سے اور ٹھیک ٹھاک۔ آج میں آپ کے لیے جو کلیکشن لے کے آئی ہوں وہ المیرا کی کلیکشن ہے۔ المیرا کی کلیکشن آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ پرنٹڈ آرٹیکلس ہیں بہت زبردست سے، سب کی کیٹلاگ بھی میں آپ کو شو کروں گی، آرٹیکلس بھی میں آپ کو شو کروں گی جو آرٹیکلس ہے اس کے ایکچوئل، اور کلر کمبینیشن یہی ہے جو کیٹلاگ پہ دکھ رہا ہے۔ کبھی کبھی اینڈرائڈ فون میں ایسا ہوتا ہے کہ ہم پکچرس لیتے ہیں تو کلر تھوڑا سا لائٹ ہو جاتا ہے، لیکن جو آپ کو کیٹلاگ پہ دکھ رہا ہے، تاکہ آپ کو کیٹلاگ اس لیے میں شو کروائی ہے کہ سیم یہی چیز ہے، اوریجنل آرٹیکل ہے المیرا کا۔ بہت ہی زبردست ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے، بہت زبردست مناسب ریٹ ہے۔ کسی کسٹمر نے پورے 5 پیس ہی اگر بائی کرنے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، وہ ہم آپ کو ہول سیل میں دے دیں گے، ٹھیک ہے؟ تو پکچرس لے کا اسکرین شاٹ لیجیے، واٹس نمبر پہ سینڈ کیجیے، اپنا آرڈر ڈن کروائیے۔ کسی نے اوپن کر کے دیکھنا ہے، اگر کسی کو ڈاؤٹ ہے کہ نہیں وہ چیز نہیں ہے تو اوپن کروا کے بھی دیکھ سکتے ہیں، مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس کی لاسٹ آرٹیکل ہے بلیک پر۔ اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے دیں اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔